میری آرزو یہ ہے ایک وقت وہ آ جائے ہر گھر حلقہ درود بن جائے، کوئی گھر ملائکہ سے خالی نہ رہے، اور ہر گھر کے افراد کا نام آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں اور آپ کے دفتر میں روز پہنچتا رہے، جتنی نسبت بارگاہ محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تو درود و سلام کے ذریعے پختہ ہوتی ہے، میں آپ کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی نبوت و رسالت کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اتنی پختگی نسبت بنسبت محمدی کی کسی اور طریقے سے نہیں ہے۔